बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन अब्दिका व रसूलिका अल मोमिनीन वल मोमिनात वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात। वसाइल और तवक्ल, इस पे बात चल रही थी और काफ़ी तफसीली बात हो गई है कि वसाइल का पूरा इस्तेमाल करना। अकुलु फतवक्कलु, पहले ऊँट की घुटने को बांधो। इसमें कुछ एक मिस्री बुज़ुर्ग से मैंने और बहुत बारीक नुक्ता सुना। अकुलु यानी अगर किसी को कि अकल करो तो ऐसे कहेंगे कि अकल करो। तो इसमें एक बारीक उन्होंने ये लिखी कि फरमाए कि पहले अकल के सारे दरीचे इस्तेमाल करो खोल के वसाइल में, और फिर अल्लाह पाक पे भरोसा करो कि सारे वसाइल इस्तेमाल करो और उसके बाद तवक्ल करो। वसाइल के बग़ैर तो तअत्तुल होगा, तवक्कुल नहीं होगा। तो इसकी काफ़ी तफसील आई है, हज़रत ज़रार की भी, फिर उनके खौला बिन्त अज़वर की भी, उनकी बहन की, सहाबियात की भी शान और कमाल और नेगेटिव पॉजिटिव की बहस। ये अल्लाह पाक ने मुसलमान को, इंसान को जाम बैन ज़िद्दैन, हज़रत ने चूँकि आगे मौलाना रूम साहब रहमतुल्लाह का ज़िक्र आ रहा है और शम्स तब्रेज़ का, यह 28-29 सफ़ा है, रूमी और तब्रेज़ी की उन्वान से अब चल रहे हैं हम लोग। तो हज़रत ने जो अपने कलम मुबारक से, अपने दस्ते मुबारक से जो आखिरी ख़त तहरीर फरमाया कि जिस ज़माने में कलम थामना भी मुश्किल था और वर्क़े पे लिखना भी मुश्किल था, तो ये शेर लिखा यही, बरकफ़ जामे शरीयत, एक हाथ में तो शरीयत का बारीक नाज़िक जाम को थामो, तरकफ़ संदान इश्क, और दूसरे हाथ में लुहारों वाला जो मज़बूत हो थोड़ा होता है, जिससे वो लूहा कूटते और पीटते रहते हैं और सीधा करते रहते हैं। ये एक को वो, और बिल्कुल अपोजिट है, वो एक छोटी सी ठोकर से भी किरची किरची हो जाता है, और वो बहुत सख्त होता है कि तो ये जामे शरीयत और इश्क, इन दोनों को संभाल के रखो और टकराएं भी नहीं। हर हावस नाकिन रदादन जाम संदान बाख्तर, ये हर एक के बस की चीज़ नहीं होती। तो अब इस पे पहुँचे हैं कि आगे बढ़ाते हैं। हज़रत इसके मिसाल दे रहे हैं कि हज़रत ज़रार बिन अज़वर तो कुफ़ार में बग़ैर खौद पहने, जिसको हेलमेट कहते हैं हमारे हैं, और ज़रा पहने मार्के में घुस के और अपनी बहादुरी की जवाहर दिखाए। और दूसरा हुज़ूर का फ़ेल कि उन्होंने 2 ज़रे पहनी हुई थी। अगर ये सवाल किया जाए इन दोनों में कौन ज़्यादा अफजल है और नाम न बताया जाए, तो ज़ाहिर में तो यही जवाब देंगे कि पहला बड़ा बहादुर है कि अपनी जान की भी परवाह न की। लेकिन तकरीर साबिक से वाज़ेह हो गया होगा कि नंगा घुस जाना इतनी बहादुरी की बात नहीं, जिस कदर के अपने बचाव की पूरी तदबीर अकल के सारे दरीचे इस्तेमाल करके वाक़े में जाना, हर किस्म की प्लानिंग करके और हर किस्म की जो है स्टडी करके, और जितनी भी आजकल जंगी शक्लें हैं
بری باہری فضائی، اور اب تو ہربرٹ وارز کی شکل میں ان سب کی تیاری کر کے آگے بڑھنا، یہ سکھایا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے۔ اس قسم کا سوال شمس تبریز رحمہ اللہ نے مولانا روم سے کیا تھا۔ مولانا روم اور شمس تبریز یہ دونوں عراق اور ایران کی سرحد کے قریب ہیں۔ یہ ترکی کی طرف ہیں، روم، اور ان کا جو ہے ایک صوبہ روم کے ارض روم کے نام سے۔ اور شمس تبریز ہمارے ایران میں جہاں پہ آج کل موجودہ جنگ چل رہی ہے، آرمینیا اور آذربائیجان کی، تو تبریز اس کی آرمن سائز میں، اور یہاں ایک صوبہ بھی ہے ایران کا، تو اس میں یہ چل کے گئے ہیں، جڑے ہوئے ہیں۔ حضرت شمس تبریز، اور ایک غیبی اشارہ تھا مولانا روم سے دکھائے گئے ہیں۔ اچھا، یہ ہمارے حضرت اس پہ بڑی بحث فرماتے تھے کہ ایک تو ہے، اور دونوں راستے قرآن میں بتائے ہیں، کہ ایک تو ہے کہ جس کو پسند کر لیتے ہیں اس کو چھانٹ لیتے ہیں، اللہ یجتبی، چھانٹ لیتے ہیں، اور دوسرا جو ہے یہدی لمن اناب، دوسرے کو انابت کا راستہ ہے کہ وہ ہدایت کی راہ پہ چل نکلتے ہیں، تو اللہ پاک ان کے لیے نہریں کھولتے ہیں۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ناموں میں ایک مجتبی بھی ہے، چھانٹا ہوا۔ تو چھانٹے ہوئے لوگوں کی اپنی صفت ہوتی ہے، جیسے حضرت عمر بن خطاب یہ چھانٹے ہوئے تھے۔ ہمارے کسی بزرگ سے پوچھا کہ حضرت علی کرم اللہ وجہہ کی شان اور حضرت عمر بن خطاب کی، تو فرمایا وہ مرید ہے، وہ مراد ہے۔ تو چھانٹے ہوئے لوگوں کو کی طرف مشائخ کو متوجہ کیا جاتا ہے، جیسے حضور صلی اللہ علیہ وسلم خود حضرت عمر صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف متوجہ تھے کہ اللہ ان دو عمر میں سے ہماری مدد فرما، اور اسلام کی شوکت میں ہمارا ان کو ساتھی بنا، تو مراد تھے۔ اسی طرح شمس تبریز رحمہ اللہ کو بھی اشارہ دیا گیا کہ بچہ ہے، رومی ہے، جلال الدین رومی، کونیا ان کا شہر ہے، اور ادھر جو ہے تبریز کا صوبہ ایران کے جی، تو ان کی تربیت کے لیے بھیجا گیا جی۔ تو چھانٹے ہوئے لوگوں کے جو ہوتے ہیں، جو مجتبی ہوتے ہیں، شیخ وقت ان کی طرف متوجہ ہوتے ہیں، اور من جانب اللہ ہوتے ہیں، اور وہ جا کے ان کو راہ بتلاتے ہیں۔ ہمارے اور ہر زمانے میں ایسے ہوتے ہیں۔ ہمارے حضرت سید سلیمان ندوی رحمہ اللہ کو اس درجے میں فرماتے تھے کہ جب وہ پہنچے ہیں تو حضرت سے پوچھا کہ مجھے کچھ نصیحت فرما دیجیے حکیم الامت سے۔ تو حکیم الامت نے فرمایا کہ مجھ جیسے طالب علم آپ جیسے علاموں کو کیا نصیحت فرمائے گا؟ فرمایا پھر بھی یہ دونوں واقعات ہمارے حضرت مولانا عبدالحق صاحب اور مولانا فقیر محمد صاحب نے کئی دفعہ بندے کو سنایا، اور حضرت مولانا ارشد صاحب تو بار بار سناتے تھے کہ ہم دونوں موجود تھے اس مجلس میں۔ ہاتھ تھامے ہوئے انہوں نے کہا کہ دیکھو سید صاحب، میں تو وہی کہوں گا کہ جو اپنے بڑوں سے سنا ہے، کہ ہم نے تو اپنے سارے علوم کا حاصل اپنے آپ کو مٹا دینا پایا ہے۔ وہ مناظر اور مدراس کے جو ہے مفتی اعظم ایک گریہ طاری ہو گئی، رونا شروع کی، یہ کیفیت پھر آخر تک رہی تھی۔
اللہ تعالی ہمیں اپنا قرب خاص عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔